أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 117 پڑھیں گے. مثل ما ينفقون في هذه ال, یہاں پہ یہ قاف موٹا پر آ جائے گا, نون پہ اخفاء ہوگا. ينفقون في هذه الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا. اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہو, آپ نے ہمارا نوانی کا نہیں پڑھا, آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں, یہ اوپر ایڈ سرفائی کا بٹن شو ہو رہا ہے, اس پہ کلک کر کے آپ نورانی کا پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں. قوم ظلموا انفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله. یہاں پہ یہ ظلم موٹا پڑا جائے گا اور یہ لفظ اللہ بھی موٹا پڑا جائے گا. وما ظلمهم الله ولكن انفسهم, یہاں پہ یہ نون پہ اخفاء ہوگا, ولكن انفسهم يظلمون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها سر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, ابھی سبسکرائب کر لیں, ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.